السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کھرا سچ، میرا نام مبشر لقمان ہے. کہتے ہیں کہ آپ کا جو اپنا کیا ہوا ہے نا وہ ایک دن سامنے آتا ہے لوٹ کے. میاں نواز شریف کے ساتھ کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے. جو زیادتیاں اور دو نمبریاں اور رنگ بازیاں انہوں نے اوروں کے ساتھ کی، آج وہ خود انہی چیزوں کا وکٹم بن چکے ہیں. اور اب ان کے ساتھ ایک اور زیادتی ہو گئی، وہ یہ ہے کہ لوگ تو دوسروں کے وکٹم بنے تھے، میاں صاحب کا وکٹم بنے تھے، میاں صاحب اپنے گھر والوں کا، اپنی اولاد کا وکٹم بن گئی ہیں. انہوں نے ہی ان کے ڈاؤن فال میں سب سے بڑا کردار ادا کیا ہے.